بسم الله الرحمن الرحيم. سورة المؤمنون آیت نمبر 81. بل مگر قالوا یہ لوگ کہتے ہیں اسلما ویسی ہی بات جو قالا کہی تھی اولون ان سے پہلے لوگوں نے بل قالوا مثل ما قالوا قال الاولون مگر یہ لوگ کہتے ہیں ویسی ہی بات جو کہی تھی پہلوں نے. آیت نمبر 82 قالوا کہتے ہیں اذا کیا جب متنا ہم مر جائیں گے وکننا اور ہو جائیں گے ترابا مٹی وعظاما اور ہڈیاں ائنا تو کیا واقعی ہم لمبعوثون پھر دوبارہ اٹھائے جائیں گے. قالوا اذا متنا وکننا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون کہتے ہیں کیا جب ہم مر جائیں گے اور ہو جائیں گے مٹی اور ہڈیاں تو کیا واقعی ہم پھر دوبارہ اٹھائے جائیں گے. بے شک. آیت نمبر 83 لقد یقیناً وعدنا دھمکی دی گئی تھی نحن ہمیں بھی وآباؤنا اور ہمارے آباؤ اجداد کو بھی هذا اسی بات کی من قبل اس سے پہلے بھی انا نہیں هذا ہیں یہ باتیں الا مگر اساطیر کہانیاں اولین پہلے لوگوں کی لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل ان هذا الا اساطیر الاولین یقیناً دھمکی دی گئی تھی ہمیں بھی اور ہمارے آبا و اجداد کو بھی اسی بات کی اس سے پہلے بھی نہیں ہیں یہ باتیں مگر کہانیاں پہلے لوگوں کی. استغفر اللہ. آیت نمبر 84 قل ان سے پوچھو لمن کس کی ہے ارض یہ زمین ومن اور جو بستے ہیں اس میں ان اگر کنتم تعلمون تم جانتے ہو قل لمن الارض ومن فیها ان کنتم تعلمون ان سے پوچھو کس کی ہے یہ زمین اور جو بستے ہیں اس میں اگر تم جانتے ہو. آیت نمبر 85 سیقولون تو وہ ضرور کہیں گے للہ اللہ کی قل کہو افلا تذکرون پھر تم سوچتے کیوں نہیں سیقولون للہ قل افلا تذکرون تو وہ ضرور کہیں گے اللہ کی کہو پھر تم سوچتے کیوں نہیں. استغفر اللہ. بسم اللہ علی دینی و نفسی و ولدی و اہلی و مالی آمین. جزاک اللہ. 14/4/2022. اللہ اکبر.